الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لعلى خلق عظيم. اسلامی و دینی بھائیو، عزیز طلبہ، محترم اساتذہ کرام، ملت کی ماں اور بہنوں، پچھلے جمعے کے خطبے میں یہ بتلایا گیا تھا کہ ہم نے جس ہستی اور جس ذات کو اپنا معبود تسلیم کیا ہے اور ہر حال میں ہم اسی کی عبادت بھی کرتے ہیں، وہ ہستی اور وہ ذات نہایت اور انتہائی رحمان اور رحیم ہے، اور اسی ہستی نے اپنے احکام اپنے بندوں تک پہنچانے کے لیے جس شخصیت کا انتخاب فرمایا ہے انسانوں کی رہنمائی کے لیے، وہ ہستی اور وہ ذات گرامی جو ہم سب مسلمانوں کے قائد ہیں، امام ہیں، بہترین آئیڈیل اور زندگی کے ہر شعبے کے لیے، ہم سب کے لیے جو رول ماڈل ہو سکتے ہیں وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ ہمارا یہ دین لے کر جو ہستی اس دنیا میں تشریف لائی ہے، اسے نبی رحمت ہونے کا شرف حاصل ہے۔ وہ ہستی انتہائی مشفق ہے، رحم دل ہے، لیکن اس کا پروف کیا ہے، اس کا ثبوت کیا ہے؟ اللہ رب العزت کی ذات کے سلسلے میں آپ کے سامنے قرآن کی آیات بھی رکھی گئی تھیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ ارشادات بھی رکھے گئے تھے۔ اسی طریقے سے یہ ثبوت فراہم کرنے کے لیے کہ ہمارا نبی نبی رحمت ہے، نبی رافت ہے، نبی شفقت ہے، ہم اگر قرآن کریم میں غور و فکر فرمائیں اور اس کی آیات پر گہرائی کے ساتھ نگاہ ڈالیں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے عادات اور آپ کے اخلاق حسنہ کے تعلق سے اللہ رب العزت نے دو طریقے سے گفتگو فرمائی ہے۔ کچھ آیات تو ایسی ہیں جن میں اللہ رب العزت نے اجمالی انداز میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے عادات اور آپ کے اخلاق کی تعریف بیان فرمائی ہے، اور کچھ آیات
قرآن میں ایسی ہیں جن میں تفصیل کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اخلاق حسنہ کو ذکر کیا گیا ہے، اور اس امت کے لوگوں کو ان کی طرف ترغیب دلائی گئی ہے۔ تو سب سے پہلے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کے اخلاق کے تعلق سے جو اجمالی انداز میں آپ کا تذکرہ کیا گیا ہے وہ آیت کریمہ آپ کے سامنے میں پیش کر چکا ہوں۔ اللہ رب العزت کا ارشاد ہے وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ، اللہ رب العزت نے یہ شہادت دی ہے، یہ گواہی دی ہے، اور اس شہادت اور گواہی کو تاکید کے اسلوب میں ذکر کیا ہے۔ پڑھے لکھے لوگ جو عربی جانتے ہیں وہ سمجھتے ہوں گے انا یہ بھی تاکید کے لیے ہوتا ہے اور لام یہ بھی تاکید کے لیے ہوتا ہے۔ اللہ رب العزت نے تاکید کے اسلوب میں بیان فرمایا ہے، اور کیا بات بیان فرمائی ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کیا گیا ہے، فرمایا وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ، اے نبی یقیناً آپ اخلاق کے بلند ترین مقام پر فائز، اچھی خصلتوں کا جو حصہ آپ کو ملا ہے وہ انتہائی اونچا ہے، اعلی ہے، اور اس مقام تک اخلاق کی ان بلندیوں تک دوسرے انسانوں کا پہنچنا ممکن نہیں ہے۔ آپ کی ذات گرامی ایسی ہے جو آپ اخلاق کے اعلی ترین مقام پر فائز ہیں۔ اللہ رب العزت کی یہ شہادت ہو، یہ گواہی ہو، اس سے زیادہ پختہ ثبوت اور کیا ہو سکتا ہے کہ اللہ رب العزت خود اپنے نبی کے سلسلے میں یہ ارشاد فرمائے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو عملی زندگی ہے، آپ کی سیرت ہے، آپ کی زندگی کے حادثات اور واقعات اس کا ثبوت بھی فراہم کرتے ہیں۔ انشاءاللہ میں آئندہ آنے والے چند خطبوں کے اندر اس بات کو تفصیل سے ذکر کروں گا، لیکن ابھی صرف یہ ہے کہ قرآن سے اس کا ثبوت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے یہ دیا گیا ہے۔ اور اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی زبان سے اگر سنا جائے، سعد ابن ہشام کہتے ہیں اتیت عائشہ فقلت یا ام المومنین اخبرینی بخلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سعد ابن ہشام کہتے ہیں کہ میں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں آیا اور ان سے دریافت کیا کہ آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے سلسلے میں مجھے بتلائیں، خبر دیں کہ آپ کے اخلاق کریمہ نہ کیسے تھے۔ قالت کان خلقہ القرآن، عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اس بات کی شہادت دی، گواہی دی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق قرآن تھا۔ اگر زمین پر قرآن کو چلتے ہوئے کوئی دیکھنا چاہتا تھا تو وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ سکتا تھا۔ کیا مطلب ہے کہ قرآن آپ کا اخلاق تھا؟ اللہ رب العزت نے اپنی کتاب کے اندر جن جن باتوں کے کرنے کا حکم فرمایا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے اس پر عمل کرنے والے انسان تھے۔ اللہ کی طرف سے وحی آتی تھی اور اس میں جو احکام اللہ رب العزت نازل فرماتا تھا سب سے پہلے جو ہستی اس پر عمل کرتی تھی وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اور اللہ رب العزت نے اپنی کتاب میں جن باتوں سے منع فرمایا ہے سب سے پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان باتوں سے اپنے آپ کو باز رکھتے تھے، دور رکھتے تھے، اور اللہ رب العزت نے جن اچھی خصلتوں عادتوں کی طرف ترغیب دلائی ہے یا عمل کرنے کی دعوت دی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان خصلتوں کو، ان عادتوں کو سب سے پہلے آپ اپنانے والے تھے، اور جو برے اعمال ہیں، برے اخلاق ہیں، بری خصلتیں ہیں، اگر اللہ رب العزت نے ان سے منع فرمایا ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے ان بری خصلتوں سے الگ رہنے والے تھے، دور رہنے والے تھے۔
گویا کہ اللہ رب العزت جو کچھ بھی قرآن میں نازل فرماتا تھا سب سے پہلے اس پر عمل جو ہستی جو شخصیت کرتی تھی وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تھا. اس کے بعد اما عائشہ کہتی ہے اما تقرأ القرآن, تو مجھ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے سلسلے میں پوچھتے ہو کیسے, تو قرآن کیوں نہیں پڑھتے, قرآن میں دیکھو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کیسے تھے. کہا اللہ رب العزت کا یہ قول تم نے نہیں پڑھا ہے, وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ, کہ اللہ رب العزت نے یہ شہادت دی ہے, گواہی دی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق کے بلند ترین مقام پر فائز تھے. یہ شہادت ہے اللہ رب العزت کی طرف سے. اور اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کی جانب سے ہمارے نبی اور رسول کے اخلاق کیسے تھے, اور اسی تعلق سے ایک اور آیت جس میں اللہ رب العزت نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال کی, آپ کے افعال کی, اور آپ کے اخلاق کریمانہ کی تعریف بیان فرمائی ہے. اگرچہ اس آیت کا تعلق غزوہ خندق سے ہے, جنگ خندق سے ہے, اور جہاد اور جہاد میں ثابت قدمی سے اس آیت کا تعلق ہے, لیکن اس آیت کا حکم عام ہے, اسی زمانے کے مسلمانوں کے لیے نہیں, یا جنگ خندق میں جو لوگ شریک ہوئے صرف انہیں کے لیے حکم نہیں ہے, بلکہ ان کے واسطے سے قیامت تک آنے والے سارے انسانوں کے لیے یہ حکم ہے. وہ حکم ہے کیا؟ وہ حکم یہ ہے, اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. یہاں بھی اللہ رب العزت نے تاکید سے ابتدا کی ہے, یہاں تین تین تاکید موجود ہے, قسم محذوف ہے, علماء کہتے ہیں تاکید کے لیے قسم بھی ہے, لام بھی تاکید کے لیے, قد بھی تاکید کے لیے. اللہ رب العزت نے تاکید کے اسلوب کو اختیار کرتے ہوئے ارشاد فرمایا یقیناً تمہارے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر بہترین اسوہ اور نمونہ ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چاہے اقوال ہو, چاہے آپ کے افعال ہو, یا آپ کی زندگی کے دیگر حالات ہو, یہ سب اس امت کے تمام لوگوں کے لیے بہترین رول ماڈل ہے, آئیڈیل ہے, نمونہ ہے. ہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ان اقوال اعمال اور حالات کا تعلق عقائد سے ہو, عبادات سے ہو, معاشرت سے ہو, معیشت سے ہو, سیاست سے ہو, غرضے کے زندگی کا جو بھی ہمارا پہلو ہے, زندگی کے جو بھی ہمارے حالات ہیں, زندگی کے ہر پہلو میں اگر ہمارے لیے کوئی ہستی, کوئی شخصیت رول ماڈل ہو سکتی ہے, بہترین آئیڈیل ہو سکتی ہے, تو وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہے. اس لیے ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے نبی کی سیرت کو پڑھے, پڑھنے کے بعد سمجھے, سمجھنے کے بعد اس پر عمل کرنے کی کوشش کرے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اور آپ کی زندگی سے جو ہدایات ہم کو حاصل ہوتی ہیں امت کے ہر فرد کے لیے واجب الاتباع ہے. لیکن اللہ رب العزت نے آگے چل کے جو بات بیان کی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو کون لوگ اپنا آئیڈیل سمجھیں گے, کون لوگ اس پر عمل کرتے ہیں, ان کی صفات کیا ہے, ان کی خصوصیات کیا ہے, کس طرح کے لوگ ہیں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اپنا آئیڈیل سمجھیں گے. زندگی کے ہر شعبے میں اللہ کے رسول کی ہدایات پر عمل کرنے کی کوشش کریں گے وہ کون لوگ ہو سکتے ہیں, ان کی صفات کیا ہوں گی. اللہ رب العزت نے آگے چل کے ذکر فرمایا ہے, فرمایا لمن کان یرجو اللہ, ایک تو وہ لوگ جو اللہ تعالی سے امید رکھتے ہیں. اللہ تعالی سے کس چیز کی امید رکھتے ہیں؟
اللہ تعالیٰ سے ملاقات کی جن کو امید ہے، جن کا ایمان ہے، اس بات پر یقین ہے کہ اللہ رب العزت سے ایک دن ملاقات ہونی ہے، اور اللہ رب العزت سے ملاقات ہونے کے ساتھ ساتھ انہیں اس بات کا بھی یقین ہے کہ ایک دن حساب و کتاب بھی ہونا ہے۔ اسی کے بعد اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا والیوم الآخر، آخرت کے دن پر جو لوگ یقین رکھتے ہیں۔ ایک تو یہ صفت بیان کی گئی ہے کہ اس طرح کے لوگ ہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا آئیڈیل سمجھیں گے، زندگی کے ہر شعبے میں اللہ کے رسول کی بات کو اپنانے کی کوشش کریں گے۔ یہ وہ لوگ ہوں گے جو اللہ تعالیٰ کی ملاقات پر یقین رکھتے ہوں گے، جو یوم آخرت پر یقین رکھتے ہوں گے۔ اور دوسری صفت اللہ رب العزت نے ذکر فرمائی ہے، کہا کہ وہ ذکر اللہ کثیرا، اور وہ لوگ اللہ کے رسول کی زندگی کو بہترین نمونہ اپنے لیے سمجھیں گے جو اللہ رب العزت کو بہت زیادہ یاد کرنے والے ہیں۔ یہ دو صفتیں اللہ تعالی نے ذکر فرمائی، جو اللہ کے رسول کی زندگی کو اپنا آئیڈیا سمجھیں گے۔ اگر مسلمانوں کی زندگی کا جائزہ لیا جائے، ان کے حالات پر غور و فکر کیا جائے، اکثر مسلمانوں کے اندر یہ دونوں صفات موجود نہیں، اکثر مسلمان ان دونوں صفات سے عاری اور خالی ہیں۔ اگرچہ ہمارا زبانی دعویٰ ہے کہ ہمیں اللہ کی ملاقات پر یقین ہے، ہمیں آخرت کے دن پر یقین ہے، یہ ہمارا زبانی دعویٰ ہے، لیکن حقیقی زندگی میں اگر اس کو تلاش کیا جائے تو اس دعوے کی تصدیق مشکل ترین ہو جائے گی۔ ہماری زندگی کا اگر جائزہ لیا جائے کہ ہمیں یوم آخرت پر کتنا یقین ہے، اور ہمیں بہت زیادہ اللہ تعالیٰ کو کس طرح سے ہم ذکر کرتے ہیں، ہمیں اس کا موقع ہے یا نہیں ہے، ہمارے پاس اتنا وقت ہے یا نہیں ہے اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ یاد کر سکے، دونوں صفات ہمارے یہاں موجود نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہمارے نزدیک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی کوئی حیثیت نہیں ہے، آپ کے اسوے کی، آپ کے نمونے کی کوئی ویلیو نہیں ہے، ہم اس کو خاطر ہی میں نہیں لاتے ہیں۔ اور اس کا اندازہ اس بات سے ہوتا ہے کہ مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد ایسی ہے جو دین سے دور ہے، انہیں پتا ہی نہیں ہے دین، ان کا دین کیا ہے، اسلام ہے یا اور کچھ ہے، ان کا نبی کون ہے، ان کا رب کون ہے، ان کا معبود کون ہے۔ مسلمانوں کی اکثریت اس میں مبتلا ہے، اس کو پتا ہی نہیں یہ دین کیا چیز ہے، لہذا ان کا آئیڈیل بھی سن لیجئے کون ہے، ان کا رول ماڈل کون ہے یہ بھی سن لیجئے۔ ہمارے موجودہ زمانے کے جو نوجوان ہیں ان کا حلیہ دیکھ لیجئے، ان کی شکل و صورت دیکھ لیجئے، ان کے بال دیکھ لیجئے، آپ کو کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہوگی، شکل و صورت دیکھ کے بتا سکتے ہیں کہ یہ کس کو اپنا رول ماڈل سمجھتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو رول ماڈل سمجھتے ہیں، اللہ کے نبی کی شکل کا حلیہ انہوں نے اپنایا ہوا ہے قطعاً نہیں۔ ہمارے نوجوانوں نے تو فاسق اور فاجر اور بدکار اور جو دنیاوی لہو و لعب میں مبتلا ہے ان کی شکلیں اختیار کی ہوئی ہیں، کوئی نہیں کہہ سکتا ہے کہ یہ مسلم نوجوان ہے۔ اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا مطالعہ کیا جائے، اور ہر طبقے کے لوگوں کو یہ چاہیے کہ وہ اللہ کے رسول کی سیرت پر عمل کرنے کی کوشش کریں۔ ہماری خواتین کا رول ماڈل کون ہے، ان کی اسوہ، ان کا نمونہ کون ہے؟ ہمارے گھروں میں جو سیریل چلتے ہیں، سیریلوں میں جو خواتین بدکردار بدکار خواتین جو کام کرتی ہیں، ان کا لباس، ان کا چال چلن، ان کا کیریکٹر، ان کی شکل و صورت، ان کی حیثیت، ان کا لباس یہ ماڈل بنا ہوا ہے۔ ہماری خواتین نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات کی سیرت نہیں پڑھی، ان کو پتا ہی نہیں ہے کہ اللہ کے رسول کی 11 بیویاں تھیں، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں کس طرح سے حجاب کیا کرتی تھی، کس طرح سے پردہ کیا کرتی تھی، کس طرح سے ان کے اندر شرم و حیا تھی۔ ہماری خواتین کو ان باتوں کا علم ہی نہیں، یہ ہماری خواتین کا رول ماڈل ہے۔
اور اسی طریقے سے وہ طبقہ جو سیاست میں سرگرم ہے، آج دنیا کے اندر 57 یا اس سے کم اور زیادہ مسلم ممالک ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑا کوئی سیاست نہ ہو سکتا ہے، اللہ کے رسول سے بہتر کسی کی سیاست ہو سکتی ہے، کسی کے اصول حکمرانی ہو سکتے ہیں، لیکن الا ماشاءاللہ ایک آدھ ملک کو چھوڑ کر سارے لوگوں کے جو قوانین ہیں وہ اسلامی سیاست پر مبنی نہیں، وہ دوسرے لوگوں سے قانون منگائے گئے ان پر عمل کیا جا رہا ہے، یہ ان کے رول ماڈل ہے اور ان کے آئیڈیل ہیں۔ آئیے دیندار طبقے کا حال دیکھیے، اگر دیندار طبقے کو یہ یقین ہو کہ ہمیں اللہ تعالی کے یہاں جانا ہے، سب سے پہلی منزل آخرت کی کہاں سے شروع ہوتی ہے؟ قبر سے اس کا آغاز ہوتا ہے، قبر سے آخرت کی سب سے پہلی منزل شروع ہوتی ہے۔ اگر ہمارے دیندار طبقے کو یقین ہو اس بات کا تو مسلمانوں کے یہاں جو مسلکی تعصب پایا جاتا ہے، ایک دوسرے کا چہرہ دیکھنا گوارا نہیں ہے، ایک دوسرے کی شکل دیکھنا نہیں چاہتے، اور اتنا ہی نہیں بلکہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان یا دوسرے مکتب فکر کے لوگوں کی مسجدیں گرانے کے لیے تیار ہے، اور مسجدیں گرانے کے لیے تیار ہی نہیں ہے بلکہ لوگ مسجدیں گرا چکے ہیں۔ کس قدر افسوس کی بات ہے، کس قدر حیرت کی بات ہے کہ ہم جن حالات میں زندگی گزار رہے ہیں، ہمیں دوسروں سے شکوا ہے، شکایت ہے، ہماری مقدسات کی دوسرے لوگ توہین کرتے ہیں، دوسرے لوگوں نے ہماری بابری مسجد گرائی ہوئی ہے، اس کا مقدمہ ابھی حل نہیں ہوا ہے، وہ سپریم کورٹ میں چل رہا ہے، ایسے حالات میں بین الاقوامی شہرت کی حامل دینی جماعت تہجد کے وقت میں مسلمانوں کے ایک طبقے کی مسجد کو جا کر گرا دے، آپ کیا تصور کریں گے؟ کس قدر ہمیں یقین ہے کہ ہمیں آخرت میں جانا ہے، قبر میں جانا ہے، اور قبر میں کیا ہم سے سوال ہونا ہے، کیا پوچھا جائے گا؟ آئیے قبر میں جو تین سوال ہونے، اگر ہمیں یقین ہے آخرت پر، تین سوال ہو، پہلا سوال تو یہ ہوگا کہ آپ کا رب کون ہے، دوسرا سوال یہ ہوگا کہ آپ کا دین کیا ہے، تیسرا سوال یہ ہوگا کہ آپ کا نبی کون ہے۔ نبی کے سلسلے میں پوچھا جائے، کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے میں، اے آپ کی تعلیمات میں یہ چیز موجود ہے کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کی مسجد کو گرائے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے قائدین کو، جو فوج کے قائد تھے، ان کو ہدایات فرمائی تھی کہ یہود و نصارہ کے گرجا گھر، ان کی عبادت خانوں کو نہ گرانا، ان میں جو عبادت کرنے والے بیٹھے ہوئے ان کو نہ مارنا، ان کو قتل نہ کرنا، اور یہ ہم اتنے مشکل ترین حالات میں مسلمان زندگی گزار رہے ہوں اور تہجد کے وقت میں جا کر مسلمان مسلمانوں کی مسجد پر حملہ کر دیں اور مسجد کو گرا دیں، کس لیے آخر یہ مسجد کو ہم گراتے ہیں؟ یہ مسلکی تعصب کی وجہ سے، چونکہ ہم فلاں امام کے ماننے والے ہیں، اس مسلک کے لوگ ہمارے امام کو نہیں مانتے، فلاں ہمارے امام کو نہیں مانتے، فلاں شافعی مسلک ہے، فلاں حنبلی مسلک ہے، فلاں امام ابو حنیفہ کے ماننے والے ہیں، اس قدر مسلکی تعصب ہمارے درمیان ہو جائے، اور اتنا ہی نہیں بلکہ ایک لیڈر نے، رہنما نے اور عالم دین نے پارلیمنٹ میں اتنا خطرناک بیان دے دیا کہ دوسرے مسلمان، دوسرے طبقے کے، دوسرے مکتب فکر کے مسلمان ہیں، سارے لوگ دہشت کرتے ہیں، انتہا پسند ہیں پارلیمنٹ میں، جبکہ اس شخص کو پارلیمنٹ تک پہنچانے میں ان لوگوں کا بھی اہم کردار تھا جن کو اس نے دہشت گرد قرار دیا ہے۔ یہ تو ہمارے رہنماؤں کا حال ہے، لیڈروں کا حال ہے، مسلمان اتنے مشکل ترین حالات سے گزر رہے ہو اور مسلمان اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اپنا رول ماڈل نہ سمجھ کر مسلکی تعصب میں اس حد کو پہنچ جائے کہ آپس ہی میں ایک دوسرے کی مسجد گرانے لگ جائے، کس قدر افسوس کی بات ہے۔ قبر میں جو سوال ہوگا، یاد رکھیے، کسی سے یہ سوال نہیں ہوگا کہ آپ
امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی تقلید کرتے تھے یا نہیں کرتے تھے، امام شافعی کی تقلید کرتے تھے یا نہیں کرتے تھے، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی تقلید کرتے تھے یا نہیں کرتے تھے، امام احمد بن حنبل کی تقلید آپ کرتے تھے یا نہیں کرتے تھے، یا اور دیگر ائمہ مجتہدین ہیں، کسی کے سلسلے میں قبر میں سوال نہیں ہونا ہے۔ پھر یہ تعصب کس لیے ہے؟ سوال جو ہونا ہے اس وہ رسول کے سلسلے میں سوال ہونا ہے۔ بتاؤ، نبی پر ایمان لائے تھے تو اس کے احکام اور فرامین پر، اس کی سیرت پر تم نے عمل بھی کیا تھا کہ نہیں کیا تھا؟ اس کے سلسلے میں آپ سے واسطہ ہونی ہے۔ اس لیے مسلمانوں کو ہوش کے ناخون لینے کی ضرورت ہے کہ انہیں کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا ہے۔ اس لیے اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کہ اسوئے رسول پر وہی چلیں گے جن کو قبر میں یہ اندیشہ ہوگا، خوف ہوگا کہ قبر میں ان سے سوال ہونا ہے کہ ان کا نبی کون ہے۔ امام صاحب کے بارے میں نہیں پوچھا جائے گا کہ آپ کا نبی کون ہے۔ ایک تو یہ طبقہ ہے، اور ایک مسلمانوں کا وہ طبقہ ہے جو ایسے لوگوں کو اپنا رول ماڈل سمجھتا ہے، مقتدا سمجھتا ہے، جو پیر ہیں، مرشد ہیں، بابا ہیں، جن کی تعلیمات کو اگر کھنگالا جائے، دیکھا جائے۔ اور میں اسی ممبر سے ایسی تعلیمات لوگوں کی بیان کر چکا ہوں جو شرک جلی کے دائرے میں آتی ہے، کھلا ہوا شرک ہے جس کے شرک ہونے میں کوئی شک و شبہ ہی نہیں ہے، جو شرک کی دعوت دیتے ہیں۔ ایسے لوگوں کو مسلمانوں کا ایک طبقہ اپنا مقتدا سمجھتا ہے، امام سمجھتا ہے، جو شرک کی دعوت دیتے ہیں۔ اور علماء نے کہا ہے کہ یہ وہ شرک ہے جو ایک مسلمان کو دائرہ اسلام سے خارج بھی کر سکتا ہے، لہذا ایسے لوگوں کے پیچھے بھی لوگ لگے ہوئے، ان کو اپنا مقتدا سمجھتے ہیں، ان کو اپنا امام سمجھتے ہیں، ان کو اپنا آئیڈیا سمجھتے ہیں۔ ہمیں کس کو آئیڈیا سمجھنا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ اگر ہمیں آخرت پر یقین ہے اور قبر میں جو ہم سے سوال ہونا ہے، آخرت کی جو سب سے پہلے منزل ہے، اگر اس کا ڈر اور خوف ہے اگر ہمارے اندر، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا اسوہ اور ماڈل سمجھنا ہوگا۔ اور اسی طریقے سے اللہ رب العزت نے دوسری صفت جو ذکر فرمائی ہے وہ کیا بیان فرمائی ہے؟ کہ وہ لوگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اپنائیں گے اور آپ کے فرامین پر چلیں گے جو اللہ کو بہت زیادہ یاد کرتے ہیں۔ کتنے مسلمان ہیں جو اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ یاد کرنے والے ہیں؟ اللہ کو بہت زیادہ یاد کرنے کا جو آسان سے آسان طریقہ ہو سکتا ہے وہ کیا ہے؟ وہ پانچ وقت کی نماز پڑھنا ہے۔ اس سے آسان اللہ تعالیٰ کو یاد کرنے کا کوئی طریقہ ہو ہی نہیں سکتا ہے۔ مسلمانوں کی اکثریت نماز ہی نہیں پڑھتی، اللہ کو یاد کیسے کریں گے؟ اور جو نماز پڑھنے مسجد میں آتے ہیں ان کا حال آپ دیکھ لیں کہ وہ کتنی دیر کے لیے مسجد میں آتے ہیں، کیسے نماز پڑھتے ہیں، کیا طریقہ ان کا نماز پڑھنے کا ہوتا ہے، اس سے اندازہ لگا لیجئے۔ تو چل میں آیا، ہمارے پاس وقت ہی نہیں نماز پڑھنے کے لیے۔ مسجد میں آتے بھی ہیں تو ابھی زمین پر سجدہ نہیں رکھا ہوتا ہے، فوراً اس سے اٹھ جاتے ہیں، سمجھتے ہیں کہ سجدہ پورا ہو گیا، دو منٹ میں نماز ختم کر کے مسجد سے باہر ہو جاتے ہیں۔ صرف ہفتے میں ایک دن مسلمان، بڑی تعداد میں، اس میں بھی بہت سے مسلمان ہیں حاضر ہی نہیں ہوتے، جمعہ کے دن حاضر ہوتے ہیں، اور ان میں سے بڑی تعداد ایسی ہے جو آخری وقت میں آتی ہے۔ خطبہ امام صاحب کا ختم ہو جائے یا نماز مل جائے، اس وقت مسجد میں حاضر ہوتے ہیں۔ لہذا ایسے لوگوں سے امید کی جا سکتی ہے نبی کے اسوے پر چلیں گے، نبی کو اپنا آئیڈیل سمجھیں گے، انہیں اللہ کو یاد کرنے کا موقع ہی ان کے پاس وقت ہی نہیں ہے اللہ رب العزت کو یاد کرنے کے۔ مسلمانوں سے میری گزارش ہے کہ اپنے اس رویے کو درست کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ رب العزت کو یاد کرنے کا بھی آسان سے آسان طریقہ ہو سکتا ہے، اس پر چلنے کی کوشش کریں۔ لیکن مسلمانوں کا حال یہ ہے کہ ہم تو ہر چیز میں شارٹ کٹ تلاش کرتے ہیں، مختصر راستہ ہمارے پاس ہونا چاہیے، اور وہ مختصر راستے ہم نے کیسے اختیار کیے ہوئے؟ ابھی جو مہینہ چل رہا ہے یہ رجب کا مہینہ ہے، رجب کا مہینہ چل رہا ہے، آج 28 تاریخ رجب کی ہو چکی ہے۔ یہ وہ مہینہ ہے جو
حرمت والا مہینہ کہا جاتا ہے. چار مہینے جو حرمت کے ہیں، رجب، ذوالقعدہ، ذوالحجہ، محرم، ان میں سے ایک مہینہ ہے. یہ حرمت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس مہینے میں ہمیں گناہ کے کام نہیں کرنا چاہیے، گناہوں سے ہم کو بچنے کی کوشش کرنی چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ تعلیمات ہوں، اور اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب میں سخت حکم فرمایا ہو اس تعلق سے کہ ان مہینوں کی حرمت کو نہیں توڑنا ہے، ان مہینوں کو ادب کے ساتھ گزارنا ہے، عبادت کے ساتھ گزارنا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے اور آپ کے نمونے پر عمل کرتے ہوئے گزارنا ہے. لیکن آپ سوچتے ہیں اس حرمت والے مہینے کی مسلمان کتنی پامالی کرتے ہیں اور کتنی بے حرمتی کرتے ہیں. اس مہینے کی ابتدا جہاں سے ہوتی ہے، ایک رجب سے چھ رجب تک معین الدین چشتی اجمیری رحمت اللہ علیہ کا عرس ہوتا ہے اجمیر کے اندر. اور اس عرس کے اندر کیا ہوتا ہے وہ آپ اخبارات میں جانتے ہوں گے کیا ہوتا ہے، کس طرح سے مسلمان اللہ رب العزت کو چھوڑ کر اور اللہ کی ذات سے مایوس اور نا امید ہو کر خواجہ کے دربار میں جاتے ہیں اور خواجہ سے اولاد مانگتے ہیں، بیٹا مانگتے ہیں، بیٹی مانگتے ہیں، سجدہ کرتے ہیں اور وہ ساری عبادات جو وہاں نہیں ہونی چاہیے وہ سب کچھ وہاں کرتے ہیں. اللہ رب العزت نے فرمایا کہ ان مہینوں کی حرمت کو پامال نہیں کرنا ہے، لیکن مسلمان حرمت کو پامال کرنے ہی سے اس مہینے کا آغاز کرتے ہیں. اور اگر آگے چلا جائے اسی مہینے کے اندر جو پہلا عشرہ ہے، پہلا ہفتہ ہے، اس کی جو پہلی جمعرات ہوتی ہے، کچھ مسلمان یا مسلمانوں کی ایک تعداد ہے جو اس مہینے کی پہلی جمعرات کو روزہ رکھتی ہے اور مغرب اور عشاء کے درمیان روزہ افطار کرنے کے بعد مغرب اور عشاء کے درمیان ایک خاص نماز پڑھتی ہے، 12 رکعت نماز پڑھتی ہے جس کا شریعت میں کوئی ثبوت نہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں پڑھی، صحابہ نے نہیں پڑھی، اور آپ جس امام کے ماننے والے ہیں اس امام نے بھی نہیں پڑھی، کسی امام سے ثابت نہیں ہے یہ چیز. لیکن ہم اسی جمعرات کو روزہ بھی رکھتے ہیں اور یہ نماز بھی پڑھتے ہیں. اور اگر آگے چلا جائے 22 رجب، یہ 22 رجب کی تاریخ آتی ہے، یہ کونڈوں کی تاریخ کہی جاتی ہے، اور یہ تقریب، یہ تہوار رافضیوں نے ایجاد کیا ہوا ہے. اور یہ کیوں منایا جاتا ہے، میں اس سلسلے میں تفصیل سے گفتگو کر چکا ہوں کسی موقع سے، کہ یہ مشہور خلیفہ مسلمین، مشہور صحابی رسول معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی تاریخ وفات ہے 22 رجب کو. اور مسلمان خوشی کی تقریب مناتے ہیں، مٹھائیاں کھاتے ہیں، اچھے اچھے کھانے پکائے جاتے ہیں. دوسرے لوگ جو صحابہ سے دشمنی رکھتے ہوں، عداوت رکھتے ہوں، وہ کرے تو بات سمجھ میں آتی ہے، لیکن ہم تو سنی مسلمان ہیں، ہم کس لیے یہ تقریب مناتے ہیں اور اس مہینے کی حرمت کو پامال کرتے ہیں. اور آگے چلیے، یہ رجب کا مہینہ ہے، آگے ایک تاریخ آتی ہے، کل تاریخ تھی وہ 27 رجب جس کو کہا جاتا ہے. سوشل میڈیا پر اور پرنٹ میڈیا میں ایک ہنگامہ برپا تھا، جشن شب معراج. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے ایک اہم ترین معجزہ عطا فرمایا تھا، خانہ کعبہ سے اللہ رب العزت اپنے نبی کو بیت المقدس لے گیا، وہاں سے آسمانوں کی اللہ رب العزت نے اپنے نبی کو سیر کرائی اور پھر واپس وہاں خانے مکہ میں پہنچایا گیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو. یہ جشن شب معراج کے نام سے تقریب منائی جاتی ہے، مسلمان مسجدوں میں پروگرام منعقد کرتے ہیں، اخبارات میں مضامین لکھتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، عبادت کرتے ہیں. جشن شب معراج صرف ایک رات نماز پڑھنے کے بعد اور ایک روزہ رکھنے کے بعد ہم نبی کے جو دوسرے معجزات ہیں وہ کہاں گئے، ان کو بھول جاتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اور بھی معجزات ملے. کتنے معجزات ملے اللہ کے رسول کو؟
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو علماء نے ذکر کیا ہے، کسی نے کہا 1000 معجزات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیے گئے، کسی نے کہا 1200 معجزات، کسی نے کہا 3000 معجزے اللہ تعالی کی طرف سے اللہ کے رسول کو عطا کیے گئے۔ اگر ہم ہر معجزے کا جشن منائیں گے، یومیہ روزانہ، سال میں 365 دن ہوتے ہیں، روزانہ 2 دفعہ کم از کم جشن منانا پڑے گا ہم کو، اللہ کے رسول کو اتنے معجزے دیے گئے، ممکن ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینے میں، یہ معجزہ آپ کو مکے میں دیا گیا، ہجرت سے پہلے دیا گیا، سارے مورخین کا اتفاق ہے کہ مکے میں آپ کو یہ معجزہ عطا کیا گیا، مدینے میں 10 سال آپ رہے، کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جشن شب معراج منایا؟ اللہ کے رسول نے اپنے صحابہ کو اس کا حکم فرمایا کہ تم جشن شب معراج مناؤ، اور حیرت کی بات تو یہ ہے کہ معراج میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا دکھایا گیا؟ جہنمیوں کے حالات دکھائے گئے، اہل جنت کے حالات دکھائے گئے، آپ کو بتلایا گیا کہ یہ لوگ جہنم میں کیوں ڈالے گئے، یہ لوگ جنت میں کیوں آئے ہیں، یہ جنت کے کیوں مستحق ہوئے، یہ کون سے اعمال کرتے تھے اور جہنمی کون سے اعمال کرتے تھے جن کی وجہ سے وہ جہنم میں آئے۔ حق تو یہ ہے کہ ہم ان اعمال سے بچنے کی کوشش کریں جو جہنم میں لے جانے والے ہیں، اور ان اعمال کو کرنے کی کوشش کریں جو جنت میں لے جانے والے ہیں۔ اور اس شب معراج کا جو سب سے عظیم تحفہ تھا وہ کیا؟ وہ نماز، 5 وقت کی نماز جو فرض ہوئی ہے وہ عطا کی گئی تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ یہ 50 وقت کی شروع میں نماز فرض کی گئی تھی۔ موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا اللہ کے رسول سے، تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ آپ کی امت کی بس کی بات نہیں، یہ نہیں کر سکتی، اتنے وقت کی نماز نہیں پڑھ سکتی، لہذا آپ رب کے پاس جائیں اور اس سے گزارش کریں کہ اس کو کم کر دیا جائے۔ وہ نبی رحمت کئی دفعہ ہماری مشقت کو کم کرنے کے لیے، رحمت اور رافت اور شفقت کا سلوک کرنے کے لیے ہمارے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں گیا، درخواست کی کہ اللہ رب العزت معاف فرما دے اس میں سے کچھ، میری امت یہ 50 وقت کی نماز ادا نہیں کر سکتی ہے، اللہ نے 5 وقت کی نماز باقی رکھی، لیکن ثواب 50 وقت کی نماز کا ہم کو ملے گا، لیکن کب ملے گا؟ جب ہم 5 وقت کی نماز ادا کریں گے۔ لیکن مسلمان اس تحفے اور اس ہدیے پر عمل کرنے کے لیے تیار نہیں۔ جشن میں اگر دیکھا جائے، جشن شب معراج، سارے مسلمان نظر آئیں گے جشن شب معراج ہو رہا ہے، لیکن یہ 5 وقت کی نماز ہم پڑھ لیں ہمارے لیے ممکن نہیں، یہ کون سا جشن ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور آپ کا اسوہ ہم نے کہاں اپنایا ہوا ہے، یہ تو ہماری عملی زندگی کا حال ہے، لہذا ضرورت ہے اس بات کی کہ مسلمان جشن سے زیادہ یہ مختصر جو راستہ انہوں نے اختیار کیا اس کو چھوڑ کر 5 وقت کی نماز کا عہد و پیمان کریں، مسجدوں میں حاضری دیں، اپنے اللہ تعالی سے دعا کریں، اور اس مہینے کی جو حرمت ہے اس کی حرمت کو پامال کرنے سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرنی چاہیے، ورنہ اللہ رب العزت کے یہاں جو سوال ہونا ہے وہ قبر ہی سے ہمارا اندازہ ہو جائے گا کہ ہم کتنے پختہ تھے۔ نبی کے سلسلے میں سوال ہونا ہے کہ بتاؤ نبی کا اسوہ اپنایا یا نہیں اپنایا، نبی کی سیرت اپنائی یا نہیں اپنائی، نبی کے اقوال اس کے افعال پر عمل کیا یا نہیں کیا، نبی کی تعلیمات کو تم نے اپنی زندگی میں ڈھالا یا نہیں ڈالا، یہ سوال قبر ہی سے شروع ہو جاتا ہے اور آخرت میں بھی اس سلسلے میں سوال ہونا ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو صحیح سمجھ عطا فرمائے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے کو، آپ کے نمونے کو اپنی زندگی میں ڈالنے کی توفیق عطا فرمائے، اور انشاءاللہ زندگی رہی تو آئندہ خطبے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو خاص صفت ہے اور جو خاص عادت ہے، قرآن نے جس کو آپ کی ساری صفات میں سب سے زیادہ ہائی لائٹ کیا ہے،
سب سے زیادہ نمایاں کر کے بیان کیا ہے وہ نبی رحمت ہے. انشاءاللہ قرآن کی کچھ آیات کی روشنی میں آپ کی خصلت رحمت یا رحم دلی کے سلسلے میں گفتگو کی جائے گی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.